کس نے ذروں کو اٹھایا اور صحرا کر دیا، کس نے قطروں کو ملایا اور دریا کر دیا، کس کی حکمت نے یتیموں کو کیا در یتیم، کس کی حکمت نے یتیموں کو کیا در یتیم اور غلاموں کو زمانے کا مولا کر دیا. اور شیر سنیں ہندو شاعر کیا کہہ رہا ہے، وہ کہتا ہے زندہ ہو جاتے ہیں جو مرتے ہیں ان کے نام پر. یہ غازی علم الدین شہید کی بات ہے، یہ ناموشے رسالت پر پیرا دینے والے کی بات ہے. وہ کہتا ہے زندہ ہو جاتے ہیں جو مرتے ہیں ان کے نام پر، اللہ اللہ کس نے موت کو مسیحا کر دیا، اللہ اللہ کس نے موت کو مسیحا کر دیا، غرض آدمیت کا غرض سامان مہیا کر دیا، ایک عرب نے آدمی کا بوجھ بالا کر دیا. محمد ہمیں عزتیں دینے آئے، محمد ہمیں دنیا میں وقار دینے آئے. بلال مکہ میں ایک غلام تھے، کوئی پہچان نہ تھی، کوئی سٹیٹس نہ تھا، لیکن جب کلمہ پڑھا، جب حضور کی غلامی اختیار کی، پھر وہ وقت آیا کہ آقا نے جب مکہ فتح ہوا فرمایا بلال آج کعبہ کی چھت پر چڑھ کر اذان دو. آج بلال اذان دے رہے ہیں کعبہ کی چھت پر. ہم پوچھتے ہیں بلال وہ کعبہ جسے دیکھنے کے لیے ہم ترستے ہیں، جسے مس کرنے کے لیے ہم ترستے ہیں، آج وہ کعبہ تیرے قدموں کے نیچے ہے، بات کیا ہے؟ وہ زبانِ حال سے کہہ رہے ہیں جب تک بکے نہ تھے کوئی پوچھتا نہ تھا، یا رسول اللہ آپ نے خرید کر انمول کر دیا. محبوب خدا سیدو سرور کے برابر، لاؤ پہ کوئی میرے پیغمبر کے برابر، لاکھوں ہے زمانے میں سکندر کے برابر، کوئی نہیں آقا تیرے نوکر کے برابر. کبلی والا